अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द सना है ज़ाते बारी ताला के लिए। आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ मौजू पर हमारे साथ हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद मोहम्मद तकी नकवी साहब क़िबला इंशाअल्लाह हमारे साथ महव गुफ्तगू रहेंगे और उनके साथ हमारा राब्ता भी कायम हो चुका है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़िबला कैसे मिजाज है आपके? खैर आफियत से इंशाअल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल, शुक्र खुदा है। आप सुनाएं, खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह? आपकी दुआएं हैं, बिल्कुल खैर आफियत से हैं। और सबसे पहले तो आपकी खिदमत में आज की मुनासिबत से हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत के उन्वान से आपकी खिदमत में अर्ज़ तबरीक पेश करते हैं। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीम और बंदे हकीर तहे दिल से आपके ममनून और मशकूर है कि आपने हमें वक्त दिया और ख़िदमत का ये मौका हमें फ़राहम फरमाया। जज़ाकल्लाह इंशाअल्लाह। और मेरी तरफ से भी आप तमाम की खिदमत में असदल्लाहु अय्यामुकुम अय्यामुन सईदा इंशाअल्लाह। इमाम हुसैन टीवी चैनल के जितने अराकीन और बिलखस आज खुशी का दिन है और आप भी जो है वो सादात हैं, तो आपका भी हक बनता है इंशाअल्लाह। फिर मुशाफा होते तो जरूर ईदी लेते, लेकिन बहरहाल तमाम की खिदमत में आज के इस मुसर्रत दिन के खुशी में इंशाअल्लाह हदिया तबरीक अर्ज करते हैं। सलामत खैर मुबारक क़िबला, निहायत ही तहे दिल से आपके ममनून और मशकूर है। आज के उन्वान से जो है क़िबला, मैं बहरहाल ईदी आपसे लेंगे और वो इस शक्ल में लेंगे कि इंशाअल्लाह जो सवालात आपकी खिदमत में पेश किए जाएंगे उस उन्वान से हज़रत के फ़ज़ाइल आपकी ज़बानी इंशाअल्लाह समाअत करेंगे। पहला सवाल क़िबला मैं इस उन्वान से करना चाहूँगा कि हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत कब और कहाँ वाक़या हुई, इस पर अगर एक वज़ाहत फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन व जन्नतुल मुत्तक़ीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व बिही नस्तईन। सबसे पहले तो इमाम ज़माना की खिदमत में भी हदिया तबरीक अर्ज करते हैं और आपके इस सवाल के ज़िमन में मौला कायनात की जो विलादत बसादत है, चूँकि मौलूद काबा कहा जाता है, तो ये बहुत ही, जैसे आपने मुकदमे में भी खूबसूरत अंदाज से आपने बयान फरमाया, फरीकैन में भी हत्ता जितने भी मज़ाहिब और फ़िरके अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को मानते हैं, तमाम का इसके ऊपर इत्तेफाक है। और खुद जो अहले सुन्नत के यहाँ इल्म रिजाल के तरीके से भी ये साबित है। अहले सुन्नत के यहाँ सबसे खूबसूरती ये है कि चूँकि 13 रजबुल मुरज्जब को जो है खाना काबा में अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की जो है विलादत हुई है और पाक सैयदा जो है जब काबे में गई हैं तो उस वक्त इंतजार में रही है, जबकि खुद जो है वो आयतुल्लाह तबरेज़ी लिखते हैं कि दरवाजे की तरफ भी जा सकती थी, लेकिन पाक सैयदा दरवाजे की तरफ नहीं गई हैं, बल्कि जो शर्ती समत थी इसमें भी एक अलग फलसफा और बीबी की इस्मत का एक पहलू छुपा हुआ है कि जबकि बीबी को 100% ये मालूम था कि दरवाजा मौजूद है, लेकिन जो दरवाजा था उसके बरअक्स जो समत थी उस तरफ भी गई है। बेशक। अब इसमें क्या एक फलसफा और क्या हिकमत और इस्मत का पहलू छुपा हुआ है वो खुदा की जात बेहतर जानती है। और बीबी वहां पे मुंतज़िर रही ताहता ये कि काबे की दीवार जो है वो शक हुई और जो है अनस बिन मलिक और जो है अब्दुल्लाह इब्न अब्बास के बारे में भी और इस तरह काफी सारे 2-3 शख्सियात के बारे में बताया जाता है कि जो ये मंजर देख रहे थे। बहरहाल इख्तलाफ की तरफ जो है वो जाना मेरा मकसूद नजर जो है वो नहीं है। तो बीबी जो है वो अंदर गई और 3 दिन के बाद जब बीबी बाहर आई है तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही अपने हाथों पे लिया तो बीबी से सवाल किया कि क्या तुमने इसका नाम रखा है? तो बीबी ने खूबसूरत जवाब दिया, कहा जब मैं काबा के अंदर मौजूद थी तो वहां मुझे बताया गया है कि इसका नाम अली रखो। वाह, इसका माना है, क्या बात है, माशाअल्लाह, वाह। और ये नाम भी खुदा की तरफ से मुंतखब किया गया। और उस वक्त जब बीबी के हाथों पे मौला कायनात मौजूद थे तो उस वक्त तक
आंखें अमीरुल मोमिनीन ने नहीं खोली जब तक कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से मुशर्रफ नहीं हुए, और उनके चेहरे अक़दस के ऊपर पहली निगाह अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की जो है वो पड़ी है। उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान मुबारक जो है वो अली के मुंह में रखी, और इस जरिए से वो इल्म लदुनी जो है वो मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सीने अक़दस में जो है वो पहुंचा। और इसके साथ साथ जहां पर सुनन इब्ने माजा है, तिरमिज़ी है, और इस तरह से फरीकैन की हजारों कुतुब मौजूद हैं जहां पर हवाला देते देते बंदा थक जाए, जो इस चीज को साबित करना मकसूद नहीं है, चूंकि अली एक ऐसी वाहिद हस्ती है कायनात की बादस खुदा बादस रसूल कि जिसका कोई सानी ही नहीं है, न सिफात में, न इल्म में, न हिल्म में, न इस्तिकामत में, न सब्र में, न शुजात में, न बहादुरी में। अगर जंगजू की एक जंगजू वाली कैफियत अली में देखनी है तो तमाम वो जंगें जिसमें ज़माना रसूल में जितनी भी गज़वात मौजूद थी, बगैर अली के वो जंगें लगती ही नहीं है। असलन वो जंगें अगर जीनत उनको मिली है, और आज तक भी जो फजीलत अल्लाह ने अली को अता की है वो तस्वीर की शक्ल में भी आज मौजूद है और तहरीर की शक्ल में भी मौजूद है। वाह, एक खास खूबसूरती अल्लाह ने अली को अता की, चाहे वो मकाम ख़ुम गदीर हो, चाहे वो खैबर का मकाम हो, चाहे वो मौलूद काबा शा के दीवार, जो कि आज कई केमिकलों से उसको पोर करने की, उसको बंद करने की जितनी भी लातादाद नाकाम कोशिशें की गई हैं, जो कि किसी हद तक भी जो है वो कामयाब नहीं हो पाई हैं। और जहां तक आपने एक नुक्ता बयान किया कि जो फजाइल अली में से एक फजीलत है ये कि अली जो है वो काबा में पैदा हुए, तो उससे हट के साइम चिश्ती अहले सुन्नत का एक मुअर्रिख और एक इमाम रहा है, उसने किताब अल बुतूल में बयान किया है कि कोई बंदा अगर ये दावा करे कि मैं अली के फजाइल बयान कर सकता हूं, तो गोया उसकी मिसाल ऐसे है जैसे एक मक्खी समंदर के किनारे में जाकर या समंदर के जो है वो पैराहे में जाकर अपने पंख को गीला करके कहे मैंने पूरा समंदर पी लिया है, ऐसे उसकी माने। अल्लाह असलन अली के फजाइल बयान करने वाली कोई जो है वो जुबान असलन इस कायनात में सिवाय रसूल के कोई जुबान मौजूद ही नहीं है कि जो फजाइल अली को जो है बयान कर सके। और जहां पर आपने एक हदीस जो है वो बयान की है, उसमें एक फजीलत के उन्वान से भी उसको मैं तकरार भी कर लूंगा और जो है दुरुस्त भी कर लूंगा कि खुद पैगंबर की हदीस है। पैगंबर ने फरमाया है कि अगर दरिया जो है, समंदर जो है वो स्याही बन जाए, दरख्त जो है वो कलम बन जाए, और कातिब जो हदीस में लफ्ज है कातिब जो लिखने वाले हैं हदीस को, वो अगर मलाइका हूं और आसमान जो है वो वर्क बन जाए। चूंकि असल इंसान की तो बसात ही नहीं, इंसानों ने तो अली के फजाइल को मिटाने की कोशिश की है। जी जी बिल्कुल असलन मिटाने की कोशिश की है, लेकिन वो मलाइका अगर कातिब बन जाए और आसमान जो है वो वर्क बन जाए और कयामत तक का वक्त दे दिया जाए और वो अली की फजीलत, अजमत, शरफ, बुलंदी, मकाम, मंजिलत जो है वो लिखते रहें, ये तमाम चीजें स्याहियां, कलम, मलाइका, ये तमाम खत्म हो जाएंगे, लेकिन अली की फजीलत जो है वो खत्म नहीं होगी। और जहां तक आपका सवाल का गुज़ीना है, एक नुक्ते की तरफ मैं जरूर जो है वो मुतवज्जे भी करना चाहूंगा कि जहां पर मौलूद काबा की विलादत हुई, उस विलादत बशरियत और विलादत जो जिस्मानी और बशरी हालत में हुई है, उससे पहले अली की फजीलत ये है कि 4,500 साल पहले उस मकाम पर जहां पर खुदावंद मुताल की जात मुकद्दस मौजूद थी, अल्लाह ने अपने नूर से एक नूर के हिस्से को जुदा किया और उस नूर से फिर 2 नूर बनाए, जिसमें अली और मुस्तफ़ा के नूर को खल्क किया, फिर मुस्तफ़ा के नूर से फातिमा के नूर को खल्क किया, फिर फातिमा के नूर से हसनैन करीमैन के नूर को खल्क किया। इसीलिए मेरा पैगंबर फरमाता है अना व अली में नूरन वाहिद, कि मैं और अली जो है वो एक ही नूर हैं। हाँ, गोया के मौलूद अगर जहां पे लोगों को तकलीफ होती है कि अली खुदा के घर में पैदा हुए, वो तो वहां जहां कुर्सी समावात का मालिक इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर है, जिसने उस अली को वहां खल फरमाया। जब आदम को खल करने लगे तो उस वक्त आदम को जब मना किया गया तो कहा गया कि आदम ने खुद सवाल किया, अल्लाह क्या ये आलीन में से हैं जिस तरफ मुझे भी जाने की इजाजत नहीं है?
یہ وہ مقام تھا جہاں پر صرف وہ تھا یا صرف یہ اہل بیت تھے جن کی ذات مقدسات جو ہے وہ موجود تھیں، اور خدا نے کہا کون تو کنزن مخفیہ، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں چاہتا تھا کہ میں پہچانا جاؤں تو میں نے محمد اور اہل بیت محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدس کو خلق فرمایا تاکہ میں خدا پہچانا جاؤں۔ یہ وہ مقام عظمت ہے، یہ وہ خلقت ہے۔ اگر آپ کے سوال کے ضمن میں دیکھا جائے تو ہاں پیدا ضرور ہوئے ہیں، کب؟ جب 13 رجب المرجب کے اس بشری اور جسمانی حالت میں جو کہ خدا کے گھر میں خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے، لیکن کئی ہزار سال پہلے جب وہ خدا کی ذات مقدس موجود تھی تب میرے خالق نے علی کی ذات کو جو ہے وہ خلق فرمایا، اور محمد کی ذات کو اور اہل بیت محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدس کو خلق فرمایا ہے۔ بے شک بے شک، بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے وضاحت فرمائی۔ میں یہاں پر جو ہمارے پاس ٹائم ہے یقیناً مختصر ہے، تقریباً 7-8 منٹ کا وقت ہے، اور یہ بھی ہے کہ 7-8 منٹ میں یقیناً حضرت کی زندگی حتی خلاصتاً بھی مشکل ہو جائے گی، لیکن میں یہی سوال کروں گا جو حضرت کی زندگی گزری ہے ان کے جو مہم پہلو ہے اگر اس پر بھی آج کے دن ایک اشارہ فرمائیں۔ جی ضرور، انشاءاللہ خوبصورت سوال ہے۔ بہرحال چیدہ میں ایک پہلو مولا کائنات کا، چونکہ آج خوشی کا دن ہے تو میں چاہتا ہوں کہ جو رسول خدا اور مولا کائنات کے درمیان میں مزاح ہوئی اپنے مومنین کے بچوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ میرے پیغمبر اور میرے مولا کائنات امیر المومنین نے جن کی آج ولادت کا دن ہے وہ مزاح نہیں فرماتے تھے، لیکن ان کا مزاح ہمارے لیے سیرت کا پہلو ہے کہ ہمیں مزاح کیسے کرنی چاہیے جو کہ کسی کی عزت نفس کو مجروح کرنے کے لیے نہ ہو، بلکہ کسی کو کم تر ثابت کرنے کے لیے نہ ہو، بلکہ کسی کی عزت کو اچھالنے کے لیے نہ ہو، بلکہ کسی کو زیر کرنے کے لیے نہ ہو، بلکہ اس عنوان سے ہو کہ خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور مولا کائنات جو ہے ایک وقت میں ایک ایسا لمحہ تھا کہ کھجور تناول فرما رہے تھے۔ صحیح۔ تو ایک جو ہے گٹھلی جو ہے کھجور کی مولا کائنات کے پاس موجود تھی، اور ایک گٹھلی جو ہے وہ ایک تھیلی جو ہے وہ کھجور کی رسول پاک کے پاس موجود تھی۔ تو جب وہ دونوں شخصیات، یہ دونوں ہستیاں جو ہے جب کھجور تناول فرما رہی تھی تو مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام جو کھجور تناول فرماتے تھے وہ جو گٹھلی ہوتی تھی وہ رسول خدا کی گٹھلیوں میں رکھ دیتے تھے۔ جتنی کھجور تناول فرما رہے ہیں وہ گٹھلیاں جو ہیں وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گٹھلیوں میں رکھ دیتے تھے، اور جب مولا کائنات امیر المومنین کی کھجوریں ختم ہو گئیں تو مولا کائنات نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ نے تو بہت زیادہ کھجوریں کھا لی، آپ کے پاس تو گٹھلیاں جو ہے وہ بہت زیادہ جمع ہو گئی۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کا مرسل رحمت للعالمین نبی مسکرا کے فرماتے اے علی ٹھیک ہے کہ میں نے زیادہ کھا لی ہے چونکہ گٹھلیاں میرے سامنے زیادہ ہے، لیکن یا علی جو کھجوریں آپ نے تناول فرمائی وہ تو گٹھلیوں سمیت آپ نے تناول فرمائی۔ اللہ اکبر۔ تو یہ ایک مزاح کا پہلو ہے سیرت اہل بیت میں، اور جہاں پر یہ پہلو ہے۔ دوسرا پہلو علی کا یتیموں کے حوالے سے زندگی میں ایسا رہا ہے کہ خود روایات میں مسلم ملتا ہے کہ اگر کوئی بندہ اس دنیا سے جس کے والدین چلے جائیں اور وہ یتیم ہو، اپنے آپ کو تنہا اور مفلس جو ہے وہ پائے، تو وہ دعوے سے اپنے آپ کو یہ کہہ دے کہ میرے باپ کا نام علی ابن ابی طالب ہے۔ یہ خود میرے مولا کائنات کا فرمان ہے، یعنی ایک ایسا نام عطا کیا میرے مولا کائنات نے، یتیموں کی ایسی پرورش کرتے تھے، ان کی ایک ایک چیز کا خیال رکھتے تھے، راتوں کو اپنے کندھوں کے اوپر وہ بوجھ لاد کر دروازوں کے اوپر جا کے پہنچایا کرتے تھے۔ اور یہ عظمت علی ہے کہ خود جو ہے مولا کائنات کی شہادت جو ہے وہ مسجد کے محراب میں ہوئی ہے، اور اس کے بعد جو یتیموں کی آہ و بکا کا جو منظر تاریخ نے بیان کیا ہے، کوئی ایسی ہستی نہیں گزری ہے جس کے لیے یتیموں نے اتنی آہ و بکا کی ہو کہ اپنے حصے کے دودھ لے کر مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے تھے اور کہتے تھے کہ یا علی آپ کی ذات ہمیں چاہیے، نہ کہ یہ دودھ ہمارے لیے آپ کی ذات کے بغیر یہ دودھ بے معنی لگ رہا ہے، اس کی کوئی چاشنی، اس کی جو ہے وہ کوئی لذت ہی نہیں ہے کہ آپ کی ذات مقدس جو ہے وہ موجود نہیں ہو۔ اسی حوالے سے اگر دیکھا جائے اصحاب کے حوالے سے جن کو دنیا صحابہ مانتی ہے، تو ایک حدیث ملتی ہے کہ جس میں کہا جاتا ہے لولا علی ہلاک عمر، کہ خود عمر کہتا ہے کہ اگر علی کی ذات مقدس نہ ہوتی تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ یہ علم علی تھا، یہ حلم علی تھا، یہ صداقت علی تھی، یہ شرافت علی تھی، یہ قضاوت علی تھی، یہ مقام علی تھا کہ جس کا جو ہے
جی وہ تمام لوگ بھی مجبور تھے عظمت علی کو ماننے کے لیے کہ بغیر علی کے اصلاً جو ہے وہ چارہ ہی نہیں تھا. اور اس حوالے سے آخری نقطہ، اور اس دامن وقت میں غربت موجود ہے، اور کہ جتنا بھی بیان کیا جائے زبان معطر ہوتی ہے، صرف آخری جملہ میں ایک پہلو جو ہے مولا کی شادی کے حوالے سے بیان کرنا چاہتا ہوں. فریقین میں یہ جملہ موجود ہے کہ مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام جب یہودی کے باغ میں جایا کرتے تھے، وہاں مزدوری کیا کرتے تھے، زراعت کیا کرتے تھے، کشاورزی کیا کرتے تھے. تو ہر بندہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدس کے پاس جایا کرتا تھا اور جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا جو ہے وہ رشتہ مانگا کرتا تھا. تاریخ نے یہ مسلم لکھا ہے کہ جو بندہ بھی جاتا تھا رسول کے چہرے کے اوپر زردی طاری ہو جاتی تھی، چہرہ زرد ہو جاتا تھا، اور رسول پاک جو ہے وہ اپنا چہرہ مقدس منہ جو ہے وہ موڑ لیا کرتے تھے. اور یہ تاریخ نے مسلم لکھا ہے کہ علی کو شادی کی طرف متوجہ کرنے والے یہ اصحاب ثلاثہ تھے، اور یہ جو ہے علی کے پاس گئے. اب یہ گئے کیوں ہے؟ صاحب کتاب نے لکھا، اہل سنت کی جو ہے کتاب ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ اس وجہ سے گئے، ان کو علی سے جو ہے، ان اصحاب کو جو ہے علی سے کوئی اتنی خاص محبت نہیں، بلکہ تھک گئے تھے کہ عرب کے اتنے بڑے بڑے تاجر مالدار رسول کے پاس گئے، جن کا نام ہے، جن کی شہرت ہے، جن کے پاس دولت ہے، جن کے پاس تمام وہ چیزیں موجود ہیں، تمام وہ وسائل مادی موجود ہیں، عزت، تمام چیزیں موجود، اس کے باوجود رسول نہیں دے رہے ہیں. تو کیوں نہ کہ علی کے مقام کو کم کیا جائے اور علی کو بھی رسول کے پاس بھیجا جائے، اور رسول جو ہے علی کے لیے بھی منع کر دیں گے. تو گویا یہ تینوں کے تینوں جب مولا کائنات کی خدمت میں پہنچے تو اس وقت علی کے پاؤں جو ہے وہ مٹی میں لت پت تھے اور گارا گوند رہے تھے، مٹی گوند رہے تھے. تو اس وقت یہ تینوں جا کر کہتے یا علی، کیا آپ نہیں چاہتے آپ رسول سے فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی خواستگاری کے لیے جائیں؟ تو یہ تاریخ نے لکھا ہے کہ میرا مولا کائنات، میرا مولا علی جو مومنوں کے امیر ہیں، ان کے چہرے کے اوپر تبسم اور خوشی آئی، اور علی کی ذات مقدس اسی حالت میں، نہ انہوں نے پاؤں دھوئے نہ انہوں نے ہاتھ دھوئے، اسی حالت میں دوڑتے ہوئے دروازہ رسالت پہ پہنچے. اب جو خوبصورتی اور میرے مومنوں کے دلوں کو ٹھنڈا پہنچانے والا جو جملہ ہے، اب علی جیسے دروازہ رسالت پہ پہنچے، اب دروازہ جیسے ہی کھولا، دکر بات کیا، سلام کیا، رسول نے جواب دیا. اب جیسے مولا کائنات کھڑے میں جو کتاب کے الفاظ ہیں وہی میں یہاں بیان کرنا چاہوں گا تاکہ میں لطف لے سکوں اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے مومنین اور آپ بھی. اب جیسے ہی مولا کائنات سامنے پہنچے تو ادھر سے رسول مسکرا رہے ہیں، ادھر سے علی مسکرا رہے ہیں. اسی مسکراہٹ کے لمحے کے دوران میں میرے رسول مسکرا کے کہتے ہیں یا علی، جو میں سوچ رہا ہوں کیا تو بھی وہی سوچ رہا ہے؟ اللہ اکبر. جو میں سوچ رہا ہوں کیا تو بھی وہی سوچ رہا ہے؟ اب مولا کائنات مسکرا کے کہتے ہیں یا رسول اللہ، جو آپ سوچ رہے ہیں میں بھی وہی سوچ رہا ہوں. پھر آگے پیغمبر کہتے ہیں یا علی، جو میں چاہتا ہوں کیا تو بھی وہی چاہتا ہے؟ علی کہتے ہیں ہاں یا رسول اللہ، جو آپ چاہتے ہیں میں علی بھی وہی چاہتا ہوں. اب آگے پیغمبر فرماتے ہیں یا علی، جو تو چاہتا ہے، جو میں چاہتا ہوں، اللہ بھی وہی چاہتا ہے. اللہ اکبر. یہ چاہت کا خوبصورت منظر. اب علی جو ہے آئے رسول کے پاس بیٹھے، ایسے بیٹھے جیسے نمازی تشہد کی حالت میں بیٹھتا ہے، حیا کے ساتھ سر جھکایا ہوا ہے، حیا کی پلکیں جھکائی بھی ہے مولا کائنات نے. اب میرے رسول فرماتے ہیں یا علی، جو میں چاہتا ہوں، جو تو چاہتا ہے، اللہ بھی وہی چاہتا ہے. کیا ہم یہ دیکھ لیں کہ زہرا کیا چاہتی ہے؟ اب یہاں پر میرے پیغمبر نے خوبصورت سیرت کا نقطہ اور اطاعت کا پہلو ایک متوجہ کیا ہے کہ اے لوگو، جہاں پر تمہارے گھروں میں بیٹیاں موجود ہیں ان کا حق شرعی جو ہے وہ تلف نہ کرو، ان کا حق دو. اگر کائنات کا مرسل رحمت للعالمین نبی جو ہے وہ اپنی بیٹی سے اس رشتہ ازدواج کے لیے گو کہ جس کا کفو ہی علی ہے، جس کا انتخاب ہی اللہ نے کیا ہے، اس کے باوجود بھی میرا پیغمبر دروازے زہرا پہ جا کے سوال کرتا اے فاطمہ، جو میں رسول چاہتا ہوں علی بھی وہی چاہتا ہے، اللہ بھی وہی چاہتا ہے، تو بتا تو کیا چاہتی ہے؟ اللہ اکبر. اب یہاں پہ میری پاک سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں بابا، جو اللہ چاہتا ہے، جو مصطفیٰ چاہتا ہے، جو علی چاہتا ہے، میں زہرا بھی وہی چاہتی ہوں. سبحان اللہ. آپ کے توفیقات خیر میں قبلہ اضافہ فرمائے. وقت بالکل انتہا پر پہنچ چکا ہے اور آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے اور تہ دل سے آپ کے ممنون اور مشکور ہے. آج کے اس مقدس دن میں دعا کرتے ہیں اللہم عجل لولیک الفرج.